वफाकी तहकीकाती अदारे FIA ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और साबका वज़ीर आला हमजा शहबाज को मुकदमात से बरी कर दिया है। उसके अलावा इमरान खान साहब पर मुकदमा दायर किया जा रहा है। एतजाज़ अहसन सच्चे साबित हो गए। मलक अहमद खान का बेहतरीन छक्का, ये सब सुनेंगे आप इस व्लॉग में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अली अहमद भट्टी हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो जी हाँ, सबसे पहले हम बात करेंगे वफाकी तहकीकाती अदारे FIA ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर जो संगीन मुकदमात थे उनसे उन्हें बरी कर दिया है। ये मनी लॉन्ड्रिंग के केस थे। याद रहे कि ये FIA ने नवंबर 2020 में उनके खिलाफ पाकिस्तान पैनल कोड करप्शन की रोकथाम एक्ट की दफात के तहत दर्ज किए थे, तो इनमें इनको बरी कर दिया गया है। तो यहाँ पर आज से 2 दिन पहले मारूफ लॉयर चौधरी एतजाज़ अहसन साहब का जो है ना वो कमेंट जो उन्होंने किए वो दुरुस्त साबित हुए कि नैब और FIA को जो है ना क्लीन लॉन्ड्रिंग के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। तो उस पर मलक अहमद खान ने एक बेहतरीन छक्का मारा और उन्होंने कहा कि हर एरा गैरा उठकर अदलिया पर इल्ज़ामात आयद करना शुरू कर देता है। मैं एतजाज़ अहसन से कहता हूं कि वो सबूत लेकर अदालत में आए। उन्होंने अदलिया से एतजाज़ अहसन के बयान का अज़ खुद नोट्स लेने का मुतालबा करते हुए कहा कि शरीफ फैमिली को अदालती प्रोसीजर के तहत रिलीफ मिला है। नून लीगी रहनुमा ने कहा कि इमरान खान के हुकूमत में राना सनाउल्लाह और एहसन इकबाल पर मुकदमात बने। क्या एतजाज़ अहसन ने राना सना और एहसन इकबाल के खिलाफ मुकदमों पर बात की? उनका कहना था कि एतजाज़ अहसन का बयान उनके बुग़्ज़ को ज़ाहिर करता है, हक़ाइक़ के मुनाफी बात करने पर जवाब देने का हक रखते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि एतजाज़ अहसन के गैर मुनसिफाना बयान पर दुख हुआ है। एतजाज़ अहसन साबित करें कि किसके कहने पर फैसला किया गया। तो ये मलक अहमद खान साहब का एक बेहतरीन छक्का है, क्योंकि 2 दिन पहले लंदन से एक एरा गैरा और एक एरी गैरी ने अदलिया और फौज पर संगीन इल्ज़ामात लगाए। इससे कबल भी आपकी पार्टी के अहमद खान साहब, आपकी पार्टी के दर्जनों रहनुमा अदलिया और अफवाज पाकिस्तान पर संगीन इल्ज़ाम लगा चुके हैं, बल्कि नाम लेकर जनरल बाजवा साहब का और फैज़ हमीद साहब का इल्ज़ामात आपके जो है ना पार्टी के रहनुमा और आपके लीडर मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज इल्ज़ामात आयद कर चुके हैं। तो आपने ठीक कहा है कि हर एरा गैरा, यकीनन ये एरे गैरे ही हैं। इससे कबल अगर आप एतजाज़ अहसन साहब से जवाब मांग रहे हैं तो फिर इस बात का जवाब आपको देना चाहिए कि इससे कबल एवन फील्ड केस का फैसला होने से पहले जो मरियम नवाज साहब को रिलीफ मिला और वो उन्हें पासपोर्ट वापस मिला और वो लंदन रवाना होगी, उस केस के फैसले से पहले एक ऑडियो लीक्स आई जिसमें वाज़ेह सुना जा सकता था कि मैंने डील कर ली है, जिसमें मेरी और मेरे पापा की जो है ना वो रिहाई और मुकदमा से बरीयत पर जो है ना मेरी डील मुकम्मल हो चुकी है। तो जनाब मलक अहमद खान साहब, इस पर आपके वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने अगले ही दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मोहर साबित कर दी कि वो ऑडियो लीक्स ठीक हैं। तो इस पर अब आप जवाब दें कि अगर अदलिया में वो सबूत लेकर आए तो अब इस पर भी आप सबूत दें कि वो जो ऑडियो लीक्स है, क्या वो जिस पर आपके वज़ीर आज़म ने मोहर साबित की है वो सबूत नहीं है कि उसके बाद एवन फील्ड केस में मरियम नवाज साहबा को बरी किया जाता है और उन्हें पासपोर्ट वापस किया जाता है। मलक साहब इसलिए कोई ना बोले क्योंकि आले शरीफ को इंसाफ मिल रहा है। पूरी दुनिया में जग हंसाई हो रही है, दुनिया आपके इंसाफ पर सवाल उठा रही है और रिचेस ऑफ बिचेस तक जो है हमारे इंसाफ के अदारों को कहा गया है, जो कि हर पाकिस्तानी के लिए बाइस तकलीफ है। और उसके अलावा मलक साहब,
آپ جواب دیں کہ پہلے آڈیو لیکس میں بات ہوتی ہے، بعد میں انصاف ملا ہے، کیا آپ نے عوام کو بالکل پاگل سمجھا ہوا ہے؟ کیا عوام کو آپ سمجھتے ہیں یہ 1970-80 کی دہائی والی عوام ہے کہ جو آپ کہیں گے یہ آنکھیں بند کر کے منظور کر لے گی؟ ملک صاحب اپنا لیول جو ہے نا اتنا مت خراب کرے کہ ایسے جو ہے نا آپ کو وزارت اعلیٰ ملنے والی نہیں ہے۔ یہ ایک بہت بڑا جو ہے نا کام ہے، اور اتنی بڑی انجینئرنگ قطن جو ہے نا پاکستان کے ساتھ کرنے کے کوئی ادارہ بھی اب متحمل نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی معروف لائر اعتزاز احسن کا بیان 100% درست ثابت ہو گیا کہ ان کو یعنی شہباز شریف، نواز شریف، حمزہ شہباز، دیگر جو ہے نا شریف فیملی کے کیسز جو کہ اس طرح واضح تھے جیسے ہتھیلی جو ہے نا ہتھیلی پر نظر آتی ہے ایک چیز واضح نظر آتی ہے، تو ان سے انہیں جو ہے نا ڈرائی کلین کیا گیا۔ تو یہ کمنٹڈ فیصلے نہیں ہیں تو اور کیا ہے؟ اور عمران خان صاحب پر مقدمات دائر کیے جا رہے ہیں، اور ایسے مقدمات جو یقیناً اور قطعاً نہیں بنتے۔ اس پر پاکستان تحریک انصاف کے نئے جو نامزد ہوئے ہیں وزیر داخلہ عمر سرفراز چیمہ صاحب، اس نے اپنے بیان میں کہا کہ ایف آئی اے شہباز شریف اور زرداری کی غلام بن چکی ہے۔ یہ ایک صادق اور امین رہنما پر مقدمات درج کر رہی ہے، اور جو قطعاً غیر قانونی اقدامات ہیں، اور شہباز شریف کو ہر فرد جرم عائد ہونے سے بچا رہی ہے۔ عمر سرفراز چیمہ صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی نے ممنوعہ فنڈنگ کیس میں تمام ثبوت مہیا کیے اور کسی قطری خط کا سہارا نہیں لیا۔ امپورٹڈ حکومت جتنے مرضی جتن کر لے، ناکامی ان کا مقدر ہے۔ تو عمران خان صاحب کو اس مقدمے میں جو ہے نا اسلام آباد ہائی کورٹ سے بیل مل چکی ہے، لیکن سوال یہ نہیں ہے کہ بیل مل چکی ہے، سوال یہ ہے کہ ان پر وہ کون سی طاقت ہے جس کے دباؤ پر ایسے مقدمات کا اندراج ہو رہا ہے جو قانون کے لحاظ سے بالکل نہیں بنتے۔ اور اس کے علاوہ ایک بہت زیادہ اس وقت امپورٹڈ میں تشویش پائی جاتی ہے، اور انہوں نے یہ ایوان بالا میں بھی اس سوال کو جو ہے نا اٹھایا ہے کہ عمران خان صاحب لوگوں سے حلف لے رہے ہیں، تو بھائی آپ بھی لے لیں۔ اگر آپ کے کوئی کہہ لیں کہ ہیں لوگوں پر آپ کو یقین ہے، آپ کے کارکنوں بھی ہیں، تو آپ بھی ان سے حلف لے لیں وفاداری کا۔ تو کیا وفاداری کے آپ حلف نہیں لیتے؟ تو آپ کو پریشانی کس بات کی ہے، ڈر کس بات کا ہے؟ تو وہ حلف لے رہے ہیں کیونکہ وہ ایک تحریک کی قیادت کرنے والے ہیں، وہ امپورٹڈ حکومت سے عوام کی جان چھڑانے والے ہیں۔ دوسری طرف امپورٹڈ حکومت نے اسلام آباد کو جو ہے نا کنٹینروں سے بند کر دیا ہے، ایک فاسٹ وزیر داخلہ نے، اور اس پر جو ہے چودھری اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ یہ اگر اسلام آباد کو بند کر رہے ہیں تو اسلام آباد سے باہر بھی ایک قوت ہے۔ کیا یہ اسلام آباد کو محصور کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی گورنمنٹ کو اور اسلام آباد کو بچا لیں گے؟ تو یہ قطن جو ہے نا وہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں۔ تو نئے وزیر داخلہ پر بات کرتے ہیں کہ عمر سرفراز چیمہ صاحب پی ٹی آئی کے جو ڈیمانڈز ہیں کارکنز کی، ان پر کس حد تک پورا اتر سکتے ہیں؟ کیونکہ جب کرنل ہاشم صاحب وزیر داخلہ تھے تو وہ ایک پروفیشنل انداز میں وزارت داخلہ چلا رہے تھے، ان کے پیچھے ان کا 25 سالہ انٹیلیجنس ایکسپیرینس شامل تھا، اور وہ تصادم سے بچتے ہوئے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کر رہے تھے۔ لیکن یہاں ہمارے جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح وہ ایک فاسٹ اور بیوقوف اور جاہل اور فاقد العقل وزیر داخلہ جو اسلام آباد میں بیٹھا ہے رانا ثناء اللہ، جس طرح کے وہ فیصلے کرتا ہے، پی ٹی آئی کے کارکن بھی جو ہے نا اس طرح کے فیصلوں کی توقعات کرتے ہیں پنجاب گورنمنٹ سے اور وزیر داخلہ سے، تو یہ ناممکن ہے۔ بلا شبہ عمر سرفراز چیمہ صاحب کو جب گورنر پنجاب لگایا گیا تو انہوں نے امپورٹڈ حکومت کو ایک ٹف ٹائم دیا تھا، لیکن وہ آئین و قانون کے مطابق تھا۔ تو یہاں ایک ان کو بڑا جو ہے نا کہہ لیں کہ چیلنجز کا سامنا ہوگا کہ کیا یہ پی ٹی آئی کارکن اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی توقعات پر پورے اترتے ہیں۔
ان کے جو رہنما، جو نون لیگ کے رہنما، ان پر جو مقدمات درج ہوئے ہیں ان کی گرفتاریوں کو ممکن بناتے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ جو ہے نا اس پر ان کی کیا اسٹریٹجی ہوتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔